अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता है विद अंजुम इब्राहिम। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने अपनी जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हुई थी पाकिस्तान अथॉरिटीज़ के साथ, जो कि 16 फरवरी को 2021 को हुई थी, ऑन 2nd to 5th रिव्यू उन्होंने इकट्ठा मर्ज करके अनाउंसमेंट की थी, और उसकी जो रिपोर्ट है वो अपलोड की गई है उनके फंड की वेबसाइट पे ऑन दिस थर्सडे पास्ट। और ये टू अ लॉट ऑफ पाकिस्तानीज इट इज नॉट दैट क्रिटिकल, बिकॉज वो उनको याद है जो प्राइम मिनिस्टर साहब थे, उन्होंने उनकी रिसेंट जो डिसीजन थी जो टू फायर हफीज शेख साहब ऑन एंड मार्च में उनको फायर कर दिया गया था, और उनकी रिप्लेसमेंट रिपोर्टेडली जो है जो बंदा जो टेक ओवर करेंगे शौकत तरीन साहब, दोनों प्राइम मिनिस्टर साहब ने और शौकत तरीन साहब ने पब्लिकली ये कहा है कि हम रीनिगोशिएट करेंगे फंड के साथ सर्टन एस्पेक्ट। सो ये जो रिपोर्ट है इसकी क्या वैलिडिटी होगी हम ये भी डिस्कस करेंगे आज। बट फिस्कल एक मॉनिटर रिपोर्ट फंड ने रिलीज की थी ऑन दिस वीक पास्ट, और उसमें उन्होंने लगता है कि जैसे कि जवाब दे रहे थे प्राइम मिनिस्टर का कि आपकी जो इकोनॉमी है वो काफी मुश्किल में है और गुंजाइश रीनेगोशिएशन की बहुत कम है। आज हम इसी मौजू पे डिस्कशन करेंगे विद रिस्पेक्ट टू द IMF रिपोर्ट। हमारे साथ डॉक्टर सलमान शाह साहब हैं जो स्काइप पे हमें ज्वाइन करेंगे, फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर रह चुके हैं, आजकल पंजाब गवर्नमेंट को के एडवाइस भी देते हैं ऑन इकोनॉमिक मैटर्स। और हमारे स्टूडियो में बिजनेस रिकॉर्डर की टीम है जिन्होंने बहुत डीपली हर एक कंपोनेंट जो फंड की रिपोर्ट में है वो आपको बताएंगे कि अगर वो जो एग्रीमेंट हो जो हफीज शेख साहब ने की थी वो अगर इम्प्लीमेंट हो तो उस पे हम फॉर एज एन एवरेज एंड कॉमन मैन क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। आई स्टार्ट विद डॉक्टर शाह। डॉक्टर साहब बताइएगा कि डू यू थिंक देयर इज एनी रूम फॉर रीनेगोशिएशंस? आई थिंक अंजुम इसमें कॉन्टेक्स्ट बड़ा इम्पोर्टेंट होता है जी। और इस वक्त जो हमारा IMF के साथ प्रोग्राम है और जो हमारी इकोनॉमी के इस वक्त सर्कमस्टांसेस हैं उसमें एक एलिमेंट जो है ये थर्ड वेव का कोरोना का बहुत ही इम्पोर्टेंट एलिमेंट है। और इस थर्ड वेव में हम देख रहे हैं कि इट इज मोर विशियस एंड इट इज मोर वाइड स्प्रेड देन द अर्लियर वेव्स। जी। और जैसे प्राइम मिनिस्टर ने भी इंडिकेट किया कि हमारी इकोनॉमी पर्टिकुलरली सर्विसेज इकोनॉमी पे इसका बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट आ रहा है, जिसमें आपको पता है कि रिटेल के ऊपर थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शंस आई हैं, होटल्स पे हैं, फिर आपके रेस्टोरेंट्स पे हैं और जो भी शादी घरों की हैं। तो पाकिस्तान की इकोनॉमी में सर्विसेज का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, नॉट ओनली इन GDP बट ऑल्सो इन एम्प्लॉयमेंट। तो आई थिंक उस कॉन्टेक्स्ट में तो डेफिनेटली बात हमारी बनती है विद द IMF, और उसमें 2-3 चीजें हो सकती हैं जी। एक तो ये है कि IMF के साथ जो पहली वेव में एक राउंड ऑफ उन्होंने हमारे साथ स्पेशल फाइनेंसिंग की थी $1.4 बिलियन की। जी। आई थिंक उस किस्म की हमें फाइनेंसिंग दोबारा जरूरत होगी, और वो प्राइम मिनिस्टर ने इंडिकेट किया है कि एहसास प्रोग्राम के जरिए वी वुड लाइक टू प्रोवाइड सपोर्ट टू द मोस्ट वल्नरेबल पार्ट ऑफ सोसाइटी, ताकि उनको डायरेक्ट कैश पहुंचाया जाए और वो इस थर्ड वेव में उनको प्रोटेक्ट किया जाए। तो वो आपका निजाम क्योंकि अब एहसास का एक बड़ा अच्छा निजाम बन चुका है, डिजिटलाइज्ड है, और वो एक इफेक्टिव मीन्स है टू रियली सेव दी वल्नरेबल सेगमेंट्स। उसके साथ साथ हमारी इकोनॉमी के ऊपर भी इसका इम्पैक्ट आएगा, और इस दौरान अगर हम लेट्स से एक्सेसिव इंक्रीज करते हैं उसकी बिजली की और सर्कुलर डेट की,
مطابق یا کوئی ایکسٹرا چارجز اور ایکسٹرا ٹیکسز یا اس قسم کی چیز آتی ہے تو اس وقت تک میں بھی these charges can be delayed a little bit. Okay. And also we have seen کہ G20 نے بھی انہوں نے ڈیٹ کو آگے کیا ہے. So I think it's an evolving situation اور یہ اس میں کوئی حتمی چیز نہیں ہے کہ کیونکہ یہ پینڈیمک کی جو ڈائنامکس ہیں اور ہمارے IMF پروگرام یہ اکٹھے ہی چلتے جائیں گے اور الٹیمیٹلی آئی تھنک اکانومی کو مینٹین کرنا, اکانومی کو سپورٹ کرنا اور لوگوں کو سپورٹ کرنا وہ آبجیکٹو ہے ناٹ اونلی IMF کا بٹ ہمارا پاکستان کا تو سب سے بڑا آبجیکٹو یہی ہے کہ لوگوں کو بچایا جائے اور ان کی آمدن کو بچایا جائے, ان کی روزگار کو بچایا جائے اور پھر الٹیمیٹلی گروتھ میں جو ہم اب انٹر ہو رہے ہیں بڑے اچھے انڈیکیٹرز ہیں گروتھ کے, جس آپ کی ایکسپورٹس کی, لارج اسکیل مینوفیکچرنگ, آپ کی جو انویسٹمنٹس, تو اس کے لیے بھی ہمیں ایک IMF کی پارٹنرشپ ضروری ہے. یہ ایکسپینشنری پالیسیز چاہیے ہوں گی, یعنی کہ وی ڈونٹ نیڈ ٹو ہائر ٹیکسز اور کانٹریکٹنگ مانیٹری پالیسی. ان دی کرنٹ سچویشن اگر یہ تھرڈ ویو نہ آتی تو شاید ہمیں یہ ضرورت نہ پڑتی ری نیگوشیٹ کرنے کی, بٹ یہ تھرڈ ویو جو ہے دس از کوائٹ ویری سم کائنڈ آف ڈیولپمنٹ, جس کو اکنامک پوائنٹ آف ویو سے مینج کرنا بہت مشکل ہے, ضروری ہے. ویلکم ٹو ظہیر عباسی صاحب جو کہ فائنانس کور کرتے ہیں. ظہیر صاحب مجھے بتائیے گا آپ کہ یہ انہوں نے بڑا رائٹلی کہا اباؤٹ دا COVID-19, بٹ اف یو ریڈ دا رپورٹ COVID-19 مطلب اس سال تو وہ 1.5% ہی انہوں نے گروتھ ریٹ رکھا ہے, بٹ اگلے سال 4% کر دیا. سو دے ایک تو assumption یہ ہے کہ دس wave will not last beyond June, اور دوسرا جو آپ سے میں سوال کرنا چاہ رہی تھی وہ یہ ہے کہ کیا یہ جو کووڈ کی جو ویو ہے از دس acknowledged as a risk by the bank by the fund? دیکھیے IMF نے جو اپنی ابھی رپورٹ ایشو کی ہے اس میں گروتھ تو انہوں نے 1.5% اس سال کی دی ہے, اگلے سال کی 4% دی ہے, لیکن اس کے ساتھ انہوں نے ایک رسک جو ایکنالج کیے ہیں. انہوں نے کہا کہ ایک تو انسرٹینٹی کووڈ کی وجہ سے, وہ تو بڑی اچھی طرح ایکسپلین کیا ہمیں. دوسرا انہوں نے جو میجر رسک کیا ہے انہوں نے کہا جی کہ امپلیمنٹیشن جو ہے اس پروگرام کی اس میں فیلئر ہو سکتا ہے, ناکامی ہو سکتی ہے, کیونکہ ویسٹڈ انٹرسٹ جو انفلوئنشل ویسٹڈ انٹرسٹ گروپ جو ہیں وہ اس کو اپوز کر سکتے ہیں, اور پرائم منسٹر ان کو کہتے ہیں مافیا, اور وہ اس کا فزیکل سائڈ پہ پڑے گا. تیسرا جو انہوں نے کیا ہے وہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے, انہوں نے کہا AML اور CFT جو ہے اس کی وجہ سے جو پاکستان میٹ نہیں کر رہا تو آپ کی انٹرنیشنل فائنانسنگ جو ہے وہ افیکٹ ہو سکتی ہے. اور چوتھا انہوں نے کہا جیو پولیٹیکل, آئل پرائز بڑھ جائے تو دیٹس ایکسٹرنل ٹو دی اکانومی. پولیٹیکل پہ بھی انہوں نے ایک چیز کہی ہے, انہوں نے کہا جی کہ آپ بھی سینٹ کے الیکشن مارچ میں ہو گئے ہوئے ہیں, گورنمنٹ کے پاس ایک ونڈو ہے کہ وہ ریفارم کر سکتی ہے جنرل الیکشن تک, انہوں نے کہا. لیکن بٹ انٹرسٹنگ تھنگ یہ ہے کہ پروگرام کا جو شیڈیولڈ اینڈ ہے وہ وہی ہے جو جولائی میں انہوں نے کہا تھا اٹ از, اور جو لاسٹ جو ریویو ہے دیٹ وڈ بی آن ان سپٹمبر 2022, اور ان کا خیال ہے کہ نیکسٹ ایئر جب 4% گروتھ ہوگی 21-22 اور اس سے اگلے سال انہوں نے 4.5 کیا ہے, تو دے تھنک دیٹ the people, the acceptability, the political acceptability جو ہے ریفارمز کی وہ بڑھ جائے گی. I'll bring in طاہر امین into the conversation. طاہر صاحب کی بیٹ فنڈ کو پوری طرح یہ کور کرتے ہیں. جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ there is room for some kind of renegotiation. What do you think, کہ آپ نے تو یہ اس رپورٹ پہ بہت لکھا ہے, do you think کہ جو انہوں نے پریزنٹ
کی تھی پکچر, اور وہ فسکل مانیٹر کے حوالے سے کی تھی انہوں نے پکچر, آئی تھنک اے ڈے بفور دا رپورٹ واز ریلیزڈ. تو ڈو یو تھنک کہ گنجائش نظر آ رہی ہے ان کے دماغ میں, فنڈ کے دماغ میں؟ جی, اس میں ایک بات یہاں پر ایڈ کر لوں. اس سے ایک دن پہلے ورلڈ بینک نے بھی ایک رپورٹ ایشو کی تھی, اور وہ تھا پاکستان ڈیولپمنٹ اپ ڈیٹ, اور اس میں یہ لکھا تھا کہ کووڈ کی وجہ سے مزید 5.8 ملین پیپل جو کہ وہ پاورٹی میں چلے جائیں گے, یعنی اس میں 2.3% چلے گئے ہیں. جی, تو اور یہ جو لوگ ہیں یہ انہوں نے کووڈ کی وجہ کہا ہے, بٹ 2020 کا فگر دیا ہے, تو ہمیں یہ پکا نہیں پتا کہ یہ صرف کووڈ کا ہے کہ پچھلے 2 سال کی بھی جو پالیسیز تھیں جو بالکل کانٹریکشنری فنڈ کی پالیسیز تھیں, اس کی وجہ سے بھی تو بڑی ان امپلائمنٹ ہوئی تھی. بالکل, لیکن اس کے ساتھ ہی اگر IMF کی رپورٹ کی بات کی جائے تو اس کے مطابق جو ہمارا گراس جو ڈیٹ ہے وہ 87.2 سے بڑھ کے 87.7 ہو جائے گی, اور اگر ہم نیٹ اسی سال اگر ہم اس طرح نیٹ ڈیٹ کی بات کریں تو وہ 79.6 سے بڑھ کے 80.7 تک ہو جائے گی. ٹیل می اباؤٹ دا فائنینسنگ نیڈس جو انہوں نے کہا ہے, ان میں ہماری فائنینسنگ نیڈز, ایکسٹرنل فائنینسنگ نیڈز ہیں, وہ کتنی ہوں گی؟ وہ اگر ہم بات کر لیں جو آئندہ 12 ماہ ہے تو اس کے لیے تو فنڈ نے جو پروجیکشن کی وہ تو $25 بلین ہے. اگر ہم 21-22 کے لیے بات کر لیں تو وہ 23.64 بلین ہے, اور اگر ہم اگلے سال یعنی 22-23 کے لیے بات کر لیں تو تقریباً 28.6 بلین. تو اس سے یہی لگ رہا ہے کہ جو گنجائش ہے وہ بہت کم ہی لگ رہا ہے, سکڑتا جا رہا ہے. تو it's not becoming more, it's becoming less and less. So you reckon کہ جو maneuverability ہے پاکستان کی in terms of negotiations بہت کم ہے, مگر اگر ہم یہ present کر سکیں جس طرح کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا, the COVID-19 and the wave, it depends on how strong the wave will be and how long it will last. We'll take a short break here. Please stay with us if you can. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. اب ہم مشتاق گھمن صاحب جو کہ پاور سیکٹر کے ایکسپرٹ ہیں, میرے خیال میں پچھلے 10-20 سال سے تو پاور سیکٹر کو کور کر رہے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا IMF کا اگر یہ جو انہوں نے اگریمنٹ کی ہے جو 16 فروری کی ہوئی تھی, کیا وہ اس میں ہمیں کیا امپیکٹ پڑے گا ہماری پاکٹ بک پہ, ہماری والیٹس پہ؟ جی گھمن صاحب. دیکھیے, جو انہوں نے ان کے ساتھ ایگریمنٹ کیا ہے IMF کے ساتھ, اس میں تو ایسے ہی لگتا ہے کہ سارے کا سارا زور جو ہے وہ جو بجلی کی قیمتیں بڑھانے کے اوپر لگایا گیا ہے. باقی جو سیکٹرز ہیں اس پہ جو اس کی امپروومنٹ کے لحاظ سے یا ریکوری پہ اس پہ کوئی خاطر خواہ کوئی انہوں نے اس پہ ذکر بھی نہیں کیا, اور لگتا بھی نہیں ہے. یہی کہا ہے کہ آپ جی جو آپ نے اینول ری بیسنگ کی ہوئی ہے ٹیرف کی, جو ₹3.34 نیپرا نے ڈٹرمن کیا تھا, تو اس میں سے ₹1.95 تو نوٹیفائی ہو چکا ہے, اور باقی ₹1.39 تو وہ کریں, وہ 1 جون تک آپ نے کرنا ہے. اس کے بعد یہ ہے کہ کوارٹرلی ٹیرف جو ہے وہ 91 پیسہ کی رہتی ہے دسمبر تک کی, وہ کریں آپ. اور اس کے علاوہ جو FCA ہے جو مہینے کے مہینے ہمیں دینا پڑتا ہے وہ کریں. تو یہی سارے کا سارا زور اگر آپ دیکھیں تو اسی کے اوپر ہے, گورنرز کے اوپر کوئی بات خاص اس پہ پاور سیکٹر پہ نہیں کی گئی. صرف وہ پلان انہوں نے کیا ہوا سرکولر ڈیٹ کو, جی پلان اپروو کروائیں. پلانس میں تو ہم بہت تیز ہیں, پلانس تو ہمارے پاس میرے خیال میں وی ہیو اے ڈراور فل آف گڈ پلانس, بٹ دے آر نیور امپلیمنٹڈ. پلان تو پہلے بھی یہ کرتے رہے ہیں, اور اس میں تو یہ بھی کہتے رہے ہیں کہ جی ہم دسمبر تک جو ہے وہ منسٹر صاحب کہتے رہے ہیں کہ دسمبر تک سرکولر ڈیٹ 0 ہو جائے گا, لیکن وہ بات تو تھی نہیں. تو ابھی تو سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ بڑا ہے, اور ٹھیک ٹھاک یہ 35-40 بلین جو ہے وہ تقریباً مہینے کا ابھی تک تو ایڈ ہو رہا ہے. تو ابھی اس کے علاوہ جنہوں نے IPPs کی پیمنٹس کرنی تھی, جو اگریمنٹ ہوا ہے وہ نہیں کر پا رہے, اس سے جو علیحدہ لیٹ پیمنٹ سرچارج ہے وہ ان پہ لاگو ہو رہا ہے. جی نیب کے اوپر چلا گیا نا, جو انہوں نے پیمنٹ پہلی کرنی تھی ود دی IPPs کے. لیکن نیب نے تو ان کو کہا ہے بھائی ایگریمنٹس کے ساتھ تو ہمارا کوئی تعلق نہیں, یہ تو حکومت نے کیے ہیں, وہ جانے اور حکومت جانے. ہم تو ایک جو ہے وہ کرمینالٹی جو ہے اس کو انویسٹیگیٹ کرتے ہیں, وہ ہم کسی بھی اسٹیج پہ جا کے کر سکتے ہیں. تو وہ بھی ایک کہا, IMF نے بھی اس کو ذکر کیا, اور ان کو کہا کہ جو ان کا
40% 304 ارب کا جو آپ نے اگریمنٹ کیا ہے ان کو دینے ہیں, اس کا 40% کوئی 180 بلین بنتا ہے, تو وہ جو ہے آپ مئی تک جو ہے وہ کلیئر کریں, یہ بھی انہوں نے اس کے اندر لکھا ہوا کنڈیشن رکھی ہے. جی, اور اس کے علاوہ ٹیرف کے بڑھانے کے لیے انہوں نے اور بھی کچھ چیزیں ان کو کہا کہ جی آپ ایک تو یہ کہ حکومت کی جو پاورز ہیں سرچارج لگانے کی, وہ جو ہے وہ بحال کی جائے. وہ نیپرا ایکٹ جو تھا انہوں نے پاس کرنا تھا, دسمبر کی ڈیڈ لائن تھی, وہ یہ میٹ نہیں کر سکے. اب جنوری میں انہوں نے قومی اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی تھی پار کی, وہاں سے اپروو کروایا ہے, اگر ابھی سینٹ سے رہتا ہے پھر ہاؤس میں جائے گا تو وہ ابھی تھوڑا لمبا سا ہے پروسیس ہے. ٹھیک ہے, بٹ دے مے بی ایبل ٹو سکسیڈ. یہ جو بات کر رہے ہیں طاہر صاحب اباؤٹ دا فوکس, گھومن صاحب نے ہمیں بتایا کہ دا فوکس ریمینز آن ریزنگ ٹیرفس, تو اس پہ انفلیشن کی کیا پروجیکشن کی ہے فنڈ نے؟ جی, اگر ہم گورنمنٹ کی پروجیکشن دیکھ لیں اس سال کے لیے تو وہ 6.5 ہے, لیکن آئی ایم ایف نے یہ کیا ہے کہ 8.7, یعنی بہت زیادہ اس میں, اور آنے والے مہینے میں یعنی رمضان آ رہا ہے اور اس میں جو کنزمپشن ہے وہ بڑھ جاتی ہے, ڈیمانڈ سپلائی کا گیپ بھی وہ بھی بڑھ جاتا ہے, اور شوگر اور ویٹ شارٹیج اور آلریڈی وہ چل رہے ہیں امپورٹ کا, تو یہ مزید یعنی 8.7 سے بھی زیادہ بڑھنے کا وہ خدشہ ہے. اینڈ یو ریلائی آن دا فنڈ فگر مور دین دا گورنمنٹ فگر؟ فنڈ تو یہ کہ گورنمنٹ جو دے دیتی ہے وہ لے لیتے, لیکن یہ کہ باہر سے بھی وہ اپنا بھی وہ ایکسپرٹیز میں ڈال کے بیسڈ آن دیئر پالیسیز, ابھی تو پالیسیز ان کی امپلیمنٹ نہیں ہوئی ہیں, جی گورنمنٹ کا تو یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ وہ اچھے سے وہ تصویر پیش کرے, کیونکہ جنوری میں مجھے یاد ہے 5.7% انہوں نے کہا تھا, اور آئی ایم ایف اور اف یو ریمبر دسمبر سے کچھ 2% بہتر امپروومنٹ تھی, جو کہ کسی کو آن دا گراؤنڈ تو بالکل ایکسپٹیبلٹی اس کی نہیں تھی, اور نہ سینسٹیو پرائس جو انڈیکیٹر ہے جو ویکلی ہوتا ہے, نہ اس کے ساتھ کوئی ٹرینڈ نظر آ رہا ہے, کوئی ٹرینڈ نظر نہیں رہا تھا. 4 ہفتے سے وہ مسلسل بڑھتا جا رہا تھا, لیکن گورنمنٹ نے ایک اور چیز جو انفلیشن کو بڑھائے گی اور جو بڑھا سکتی ہے وہ آبویسلی ٹیکسیشن ہے, کیونکہ ٹیکسز سے ہماری جو انکم ہے وہ کانٹریکٹ ہوتی ہے. جی سہیل صاحب, سہیل سرفراز صاحب بزنس ریکارڈر کے چیف رپورٹر بھی ہیں, اینڈ he is an expert on FBR and on taxes. Ji Sohail Saab, what do you think about the proposals in this report? جی بالکل, جو اس میں جو آئی ایم ایف کی رپورٹ میں پروپوزلز میں جو 2 میجر ہیں, اس میں ایک تو سیلز ٹیکس ریفارم اور دوسری پرسنل انکم ٹیکس ریفارمز. پرسنل انکم ٹیکس ریفارمز پہ جو ہے جو ڈائریکٹ ٹیکس ہوگا, جو ابیلٹی ٹو پے پرنسپل پہ ہوتا ہے, جی تو اس پہ جب میں نے ان سے پوچھا کہ جی یہ ایگزیکٹلی جو ہے آپ پروپوز کیا کرنے لگے ہیں اس بجٹ میں اس کے اندر, تو انہوں نے بتایا کہ ہم سیلریڈ انڈیویجولز اور ساتھ بزنس انڈیویجولز ان کے اوپر جو ہے اس وقت جو سلیبز ہیں ٹیکسیشن کے ان کو ہم کم کر رہے ہیں. اور تو کیا بڑھے گا پھر ٹیکس؟ اس پہ انہوں نے یہ کہا کہ ہماری کوشش یہ ہے کہ اس سے جو تقریباً 250 بلین جو ہے وہ آنا ہے, اس کو کم کر کے کسی طرح 150 تک لایا جائے, تاکہ جو 3 لاکھ پر منتھ سیلری جو ہے لے کے جا رہا ہے اس کے اوپر جو ہے وہ انسیڈنس آف ٹیکس بڑھایا نہ جائے بلکہ تھوڑا سا کم کیا جائے. اس کے بعد جو مڈل والے سلیبز ہیں اس پہ تھوڑا سا فرق آئے گا. سلیبز کو یہ بھی ایڈجسٹ کریں. واٹ اباؤٹ سیلز ٹیکس؟ سیلز ٹیکس تو انہوں نے اتنا ہی زیادہ ریلائنس ہے جتنی پچھلے سالوں میں تھی. جی بالکل, سیلز ٹیکس میں تو جو ہے وہ 31% جو ہے وہ اگلے فسکل ایئر میں جو ہے وہ بڑھ رہا ہے, اور اس میں افسوسناک بات یہ ہے کہ میجر ریلائنس سیلز ٹیکس پہ ہے. سیلز ٹیکس میئرز پہ انہوں نے یہ ریگریسو ہوتا ہے, جو آپ اور میرے جیسے لوگ ہی ہیں جو چیز خریدیں گے اس پہ سیلز ٹیکس, اور غریبوں پہ اس کا بہت, یعنی کہ جس کو BISP کا بھی مل رہا ہے وہ بھی سیلز ٹیکس اس کو بھی دینا پڑے گا اگر وہ جا کے کچھ خریدتا ہے جس پہ ٹیکس ہو. اس میں سیلز ٹیکس کی پروپوزلز میں جو ہے وہ آفیشلز نے یہ بتایا ہے کہ جو جتنا بھی ایگزمپشن شیڈیول کے اندر جتنی ایگزمپشنز ہیں سب ختم کر دی بہت دیر سے یہ, اور ایکسپٹ اسینشل آئٹمز. اس کے علاوہ ایک ان کا شیڈیول ہے جس میں کنسیشنری ریٹس ہیں سیلز ٹیکس کے ود کنڈیشنز,
उनको भी खत्म किया जा रहा है। और इसके अलावा ये बेसिकली ऑल एग्जेम्पशंस, ऑल कंसेशन जितना भी हो सके वो खत्म कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो हमारे जो इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट जो होगा वो इट इज क्वाइट एविडेंट, जो मेरे ख्याल में हमारे जो गवर्नमेंट है जब प्रोजेक्ट करती है तो नहीं किया। आई विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक, प्लीज स्टे विद अस इफ यू कैन। Welcome back, ladies and gentlemen. Before going to Dr. Salman Shah, I will ask वसीम इकबाल जो कि गैस सेक्टर करते हैं। जी, गैस की भी वही हालत है जो पावर सेक्टर की गुमन साहब ने बताई। एग्जैक्टली, गवर्नमेंट ने अभी एश्योरेंस दी है IMF को कि जो विद इफेक्ट फ्रॉम जनवरी दिस ईयर गैस की कीमत जो है, जो SNGPL के जो कंज्यूमर है उनके लिए 35 रुपीज पर यूनिट। विच ईयर? ये तो ये जनवरी तो यानी कि अभी गवर्नमेंट के पास है 1 जुलाई को। नो जनवरी 2020 से। जी ओके। तो उसके अंदर जो SNGPL के जो है कंज्यूमर उनके लिए और 14 रुपीज जो है वो SSGCL जो उनके कंज्यूमर के लिए उन्होंने इंश्योरेंस दी है कि हम इसको करेंगे। फिर सब्सिडाइज या जो भी है वो फिर बाद में हुकूमत जो ना इस पे करेगी। उसमें भी वो फंड जो है वो कह रहा है बाकी फंड ये कह रहा है कि नेक्स्ट ईयर जो है 0.1% जो मजीद जो इसके एरियर्स हैं SNGPL और SSGCL के वो इंक्रीज होंगे। ऑलरेडी 199 जो बिलियन। अगेन द फोकस इज ऑन द कंज्यूमर्स के उनसे लो अपनी जो कारकर्दगी है वो तुम हमें पता है तुम नहीं कर सकते। तो असल में एक और चीज भी है, ये एरियर इस वजह से भी बढ़े हैं कि जो RLNG है वो पावर और जो दूसरी इंडस्ट्री है उसके अलावा आप कंज्यूमर को दे रहे हैं जो डोमेस्टिक कंज्यूमर है, और उनसे रिकवरी का कोई अभी तक कोई मैकेनिज्म ही कोई नहीं है इसमें। फिर आ जाता तो इस पे अनअकाउंटेबल फॉर गैस जो है वो कह रहे हैं कि जी आप कम करें, अभी तक आपने कम नहीं किया उस पे। वो गवर्नेंस में आ जाता है ना जी। तो ये वो उसको डिफर करके तो कॉस्ट रिकवरी जो है वो उस पे डाल देते हैं। आई कम नाउ टू डॉक्टर साहब, बताइएगा कि ये जो आपने अभी सुना पावर सेक्टर और गैस सेक्टर और टैक्सेस, इसमें जो एग्रीमेंट कर गए हैं हमारे अफीशेख साहब, डू यू सपोर्ट दीज? देखिए, एक बात तो जाहिर है ना कि बड़े अच्छा डेटा आपके एनालिस्ट ने दिया है जी, और वो उसका लबे लबाब ये है कि ये तमाम हमारे जो सेक्टर्स हैं ये इनकी बैंकरप्सी हो चुकी है। इनमें ना तो इन्वेस्टमेंट हुई है, ना इनमें कोई एफिशिएंसी है, इनके लीकेजेस आसमान पे चढ़े हुए हैं और इनके कॉन्ट्रैक्ट्स जो हैं वो खराब हैं या उनमें भी जो आप करप्शन कह लें या आप इनकॉम्पिटेंस कह लें, तो वो ये सेक्टर्स ऐसे हैं जिनका मीटर हर वक्त चल रहा है और वो मीटर जो है वो बहुत तेज भी चलता है और वो बहुत महंगा भी चलता है। अब हम और हम कहते हैं जी ये अवाम मर जाएंगे, जाहिर है कि अवाम के ऊपर तो इसका बहुत बड़ा बोझ बनेगा जी। लेकिन IMF कहता है कि जी अगर आप इसको कम नहीं करेंगे तो ये बढ़ता बढ़ता फट जाएगा। ये बलून जो है इसमें 2 ट्रिलियन की तो आपने ऑलरेडी सर्कुलर डेट कर दी है और कई एरियाज हैं जहाँ पे आपने अभी सर्कुलर डेट को उस तरह से रिकग्नाइज ही नहीं किया जैसे आपने पावर सेक्टर में किया। बहुत से सर्कुलर डेट्स आपकी इकोनॉमी में पड़े हुए हैं और वो आपकी पॉलिटिकल इकोनॉमी की वजह से पड़े हुए हैं। ना आपने उनको रिफॉर्म किया, ना उनमें आपने इन्वेस्टमेंट किया, ना आपने उनमें एफिशिएंसी लाई और ऊपर से चोरी भी की है और ऊपर से उनमें इन्वेस्टमेंट भी नहीं की। तो एक तो ये है कि इसमें जो रीनेगोशिएशन का पार्ट है उसका सिर्फ मतलब इतना हो सकता है कि ये जो कोविड का पीरियड है इसके दौरान आप डिफर कर दें ताकि ये पीरियड में इसका डेंट ना आए। अदरवाइज ओवरऑल तो आपने करना ही करना है ना ये चीजें। और रिक्वायर्ड भी है डॉक्टर साहब, दिस इज नॉट अ नेगेटिव जी दीज रिफॉर्म्स, बट स्टेट ओन्ड एंटिटीज के बारे में वो भी अगर आप देखें तो अरबों रुपए के वहां पे नुकसान हो रहे हैं और पॉलिटिकली जो है ना प्राइवेटाइजेशन आगे चल रही है, स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस के डेफिसिट उनके मीटर घूमते जा रहे हैं और वो मीटर जो है वो आपके फिस्कल
रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती जाएगी. एक दिन आके वो आपके बजट में से ही वो सारा कुछ पे चला जाएगा. सही. तो उस वक्त आपका बिल्कुल एक तबाही होगी. सो आई थिंक इशू जो है कि IMF ओवरऑल टारगेट्स जरूर देता है, लेकिन रिफॉर्म एजेंडा जो होता है वो हुकूमत का होता है, नंबर 1. नंबर 2, रिफॉर्म एजेंडा आपके वर्ल्ड बैंक या इस किस्म के इदारे जो है, जो हमारे बहुत से सेक्टरल प्रोग्राम्स करते हैं, उनकी उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है, और उन्होंने भी प्रोग्राम्स ऐसे लाने होते हैं जिसके साथ ये आपके स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स जो हैं वो हल हो. इसके साथ साथ एक और भी एलिमेंट है जो कि IMF प्रोग्राम सिर्फ और सिर्फ आपको एक टाइम पीरियड देता है जिसमें आप ये काम कर लें, और उस दौरान जो आपका इंटरनेशनल स्टैंडिंग है उसको वो मेंटेन करेंगे, ताकि आप मुश्किल रिफॉर्म्स करें और अपनी इकोनॉमी को ग्रोथ की तरफ लेके जाएं. अब IMF ये तो नहीं कहता कि आप प्रोडक्टिविटी की रिफॉर्म्स ना करें, वो ये नहीं कहता कि आप कंपेटिटिव रिफॉर्म्स ना करें, वो ये नहीं कहता कि आप डीरेगुलेट ना करें. हमारे कानून इतने तंग हैं और इतने फरसुदा हैं कि इन्वेस्टमेंट करने वाले को तो इन्वेस्टमेंट वो करने भी आए तो उसको करने नहीं दी जाती. तो रेड टेपिज्म और ये चीजें वो IMF कहता है कि आप करें इनको और अपनी इकोनॉमी को सस्टेनेबल बनाएं. पोटेंशियल तो पाकिस्तान का हम 50 साल से सुन रहे हैं कि पोटेंशियल बहुत ज्यादा है, और हकीकत में पोटेंशियल है भी. डॉक्टर साहब, ये पोटेंशियल जो वर्ल्ड बैंक की जो रिपोर्ट थी ना, उसमें था कि एक्सपोर्ट्स, जी गुमन साहब आप बताइएगा, एक्सपोर्ट्स पोटेंशियल क्या दिया था? एक्सपोर्ट पोटेंशियल में कोई 23.5 बिलियन के करीब दिया है. 61 बिलियन नहीं, वो उन्होंने वो पोटेंशियल नहीं दिया था, वो उन्होंने कहा था इतनी होंगी. जी जी. बट पोटेंशियल जो है 61 बिलियन था मेरा ख्याल में. इट वाज लाइक, और बट वो कह रहे हैं कि वो एक करंट अकाउंट डेफिसिट जो बड़ा इन्होंने शोर मचाया था कि हमने कंट्रोल कर दिया, वो कहते हैं दे विल कंटिन्यू टू वाइडन अगेन, जो कि प्रेडिक्शन हुई थी. देखें, बात ये है, असल में ये एज अ नेशन हमें ये लेनी चाहिए कि IMF को छोड़े, वो तो करेंगे, उनका एक खुद करें. हम खुद करें ना. हमें why can't we be like Vietnam? That's right. Why can't we be like China, जहाँ से आप देखते हैं इन्वेस्टमेंट भी जा रही है, प्रोडक्शन हो रही है, एक्सपोर्ट्स हो रही हैं. वो इसलिए हो रही हैं कि उन्होंने अपने बेसिक तरीके का प्रोसेसेस, प्रोसीजर्स उनको स्ट्रीमलाइन किया है, उनको आसान किया है. डॉक्टर साहब, वो तो डिफरेंट आप कंट्रीज की बात कर रहे हैं. व्हाई कांट वी इवन बी बांग्लादेश, बिकॉज उनकी भी बहुत ज्यादा बेसिक इम्प्रूवमेंट्स हुई हैं, वो भी यू नो इन टर्म्स ऑफ टैक्स टू GDP रेशियो, इन टर्म्स ऑफ रेवेन्यू जनरेशन, इन टर्म्स ऑफ एक्सपेंडिचर, यू नो दीज आर ऑल आइटम्स. बट लेट मी कम टू डॉक्टर साहब, एक चीज मैं करना चाह रही थी. बात कर दूं कि आपको हैरत होगी कि पाकिस्तान का टैक्स टू GDP रेशियो और रेवेन्यू टू GDP रेशियो बांग्लादेश से ज्यादा है. अच्छा. लेकिन हमें जो मार पड़ रही है, हमें इन्वेस्टमेंट टू GDP रेशियो में मार पड़ रही है. बांग्लादेश में इन्वेस्टमेंट टू GDP रेशियो जो है वो 36% के करीब है, और हमारे मुल्क में इन्वेस्टमेंट टू GDP रेशियो जो है वो सिर्फ 14% से भी कम है. यहाँ पे हमें जो करना है कि हमारी इन्वेस्टमेंट बढ़े. इन्वेस्टमेंट टू GDP को आपको लेके जाना पड़ेगा 25-30% तक. उसकी रिफॉर्म जो हैं वो बड़ी जरूरत है. ठीक है डॉक्टर साहब, फाइनली मैं मतलब रनिंग आउट ऑफ टाइम, फाइनली लेट मी ब्रिंग ताहिर अमीन इनटू द मिक्स. ताहिर साहब, ये इन्होंने स्ट्रक्चरल बेंचमार्क्स 11 किए थे नए, उसमें से बाकी सब तो बता दिए गए हैं, बट 3 जो हैं वो मुझे इट आर रिलेटेड टू करप्शन, एंड आई एम सरप्राइज दैट दे, आप अगर उनको मेंशन करना चाहें. बिल्कुल, वो बहुत ही सरप्राइजिंगली
اس میں ایک ہے کہ جو کووڈ سے ریلیٹڈ جتنے اسپینڈنگ ہے کانٹریکٹس ہے اس کی پوری ڈیٹیل اس کو پبلش کر لے. Beneficial ownership of bidding and awarded the legal part. You know, this is very, very almost scary because you can't blame it on previous governments, right? دوسرے اس میں ہے کہ پوسٹ آڈیٹر جنرل کی جو رپورٹ ہے وہ پبلش کر لے. اور Utility Stores Corporation کی again this is very, very specific to this government. اور یہ اینڈ اپریل اس مہینے کے آخر میں کہہ رہے ہیں. اینڈ فائنلی وہ کہہ رہے ہیں روبسٹ ایسٹ ڈکلیریشن سسٹم. اب یہ جو شہزاد اکبر صاحب ہیں ان کا تو ابھی تک یہ روبسٹ نہیں ہوا. یہ اس کی ڈیٹ کیا ہے؟ اینڈ جون ہے 2021 کی. تو یہ بہت ہی اسی فسکل ایئر میں وہی کہہ رہے ہیں. تو یہ خواتین حضرات آپ نے سنا ڈاکٹر صاحب کو, آپ نے سنا ان کے ایکسپرٹ ویوز, ہمارے اینالسٹ کے ویوز سنے. دس رپورٹ جو ہے وہ میرا خیال میں اٹ لیز دا گراؤنڈ ورک. اور جیسے کہ ڈاکٹر شاہ نے بڑے مطلب کلیئرلی ہمیں بتایا کہ اس میں جو اسٹرکچرل بینچ مارکس ہیں اس میں منووربلٹی تو بہت کم ہوگی, اور جو منووربلٹی بھی ہوگی دیٹ ول بی لمیٹڈ ٹو کووڈ ویو. جیسے ہی کووڈ ویو ختم ہوتی ہے یا ڈیل ہم کر لیتے ہیں اس کو افیکٹولی, تو یہ سارا جو فنڈ کا پروگرام ہے وہ اس پہ رہے گا. ڈاکٹر صاحب نے ایک اور بات کی کہ دا گورنمنٹ میں بی کنسیڈرنگ ریپڈ فائنینسنگ انسٹرومنٹ جو اپریل پچھلے سال ملا تھا ٹو ڈیل ود کووڈ. آئی تھنک دیٹ وڈ بی ویری بینیفیشل فار دی اساس پروگرام بیکاز دیٹس اے گڈ پروگرام. حالانکہ اگین دس رپورٹ ہیز سیڈ کہ وہ ان کی جو سروے کیا کہہ رہے ہیں اس کو نیشنل سروے جو ہوتا ہے ٹو اپ ڈیٹ بینیفیشریز اور جو گریجویٹ کر گئے ہیں ان کو نکال دیا جائے, وہ جو ہے وہ نہیں ہو سکا. بٹ obviously because of COVID تو ان کی بھی ڈیٹ جون ہی دی ہے, which means that the fund is more or less convinced کہ by end June this wave, the third wave will also be effectively dealt with. But we will have to see if it isn't then اور negotiations جو ہیں وہ پھر کافی حد تک necessary ہو جائیں گی. And I think that the government will have the fund will have to look at that a bit more favorably. اجازت دیجیے اسی کے ساتھ خدا حافظ.